अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में आपके साथ कुछ नई डेवलपमेंट शेयर करेंगे। बिलखसूस आपको बताएंगे कि कौन से साबिक वजीर आजम साहब दोबारा से पाकिस्तान की सियासत में एक्टिव होने जा रहे हैं, अमली किरदार अदा करने जा रहे हैं। एक बड़ी खबर है। इसके अलावा आपको बताएंगे कि 5 रोज इंतहाई अहम है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर अगले 5 दिनों में क्या होगा और उससे कैसे जो पाकिस्तान की सियासत है वो मुतासिर होगी, अब उसके क्या असरात होते हैं, इस बात का अंदाजा हमें आइंदा 5 रोज के अंदर हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये जो हफ्ता शुरू हो रहा है, इस हफ्ते में कुछ बड़े केसेस हैं और फैसला कुन मरहले में नजर यही आ रहा है कि अब मैच आ चुका है। एक जानिब जो सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल है उसको चैलेंज कर रखा है मुख्तलिफ दरख्वास्त गुजारों ने। इमरान खान साहब, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान, बैरिस्टर एतजाज अहसन साहब और दीगर दरख्वास्त गुजारों ने उस मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। ईद से कबल तक ये मामला रोजाना की बुनियाद पर इस पर समाअत भी होती रही। बहरहाल हुकूमती मौकफ अभी आना बाकी है और जो बेंच है वो भी 2 से 3 दफा इस मामले में एक मरतबा फिर टूटा है। आपको याद होगा इंतखाबात का जो मामला था, इंतखाबात का जो केस था, उसमें भी 9 रुकनी लार्जर बेंच बना और उसके बाद बिल आखिर जो बेंच जिसने फैसला सुनाया उसकी तादाद 3 जजेस पर रह गई। और अब जो मिलिट्री कोर्ट्स का 9 रुकनी लार्जर बेंच बना, इसकी भी तादाद इस वक्त तो पहले 7 हुई और फिर 6 होकर रह गई। और 6 जजेस पर मुश्तमिल जो लार्जर बेंच है ये अब समाअत करने जा रहा है 18 तारीख को दोबारा से मिलिट्री कोर्ट्स केस की। और काफी ज्यादा सिग्निफिकेंस है इस केस की अंदर, इस केस की पाकिस्तान की जो मुल्की सियासी और वैसे सूरत हाल है इसमें, क्योंकि जो 9 मई का वाकया है उसके बाद मुतअद्दिद जो कारकुनान है, अहम रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको हिरासत में लिया गया। बहरहाल जो रहनुमा है, जो सीनियर लोग हैं, उन्होंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और अपनी जान बख्शी करवाई और उनके गुनाह धुल गए, मगर जो आम कारकुन है वो आज भी जेर हिरासत है। कुल 102 की तादाद है जो फौज के पास जेर हिरासत है और दीगर की तो एक तादाद आप गिन भी नहीं सकते कि कितने ऐसे लोग हैं जो इस वक्त जो जेलों में है और कैद में है। उनके घर वालों तक को नहीं मालूम कि वो कहाँ पर है। ऐसे बहुत से लोग हैं और जो लापता हैं और कुछ गिरफ्तार हैं, उनका तो मालूम है। कई ऐसे हैं जिनका अभी तक मालूम नहीं है कि वो कहाँ है। और ये तमाम तर सूरत हाल जो है वापस 9 मई पे जाती है। उसके बाद मिलिट्री ट्रायल के हवाले से मुख्तलिफ एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट में फाइल हुई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसके ऊपर अपनी ऑब्जर्वेशन भी दी। बज़ाहिर नजर यही आ रहा है कि अदालत अभी तक जो सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल है उसको गैर कानूनी करार देती, कम अज कम मुझे तो नजर नहीं आ रही। जजेस जो हैं वो दरख्वास्त गुजारों के दलाइल से टू सम एक्सटेंट जो हैं वो कायल तो नजर आए हैं, मगर कुली तौर पर आप ये नहीं कह सकते कि अदालत ये कह देगी कि जो ट्रायल है वो गैर कानूनी है। ऐसी तावीलें भी दी गई कि सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर हो सकता है, मगर शायद कवायद ज़वाबित जो है कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने के हवाले से अदालत एक जजमेंट दे दे। जो बेंच की तश्कील है वो भी काफी इंटरेस्टिंग है। 5 तो जजेस वो हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि वो चीफ जस्टिस के हम ख्याल जजेस हैं। एक जज हैं जस्टिस याह्या अफरीदी, उनके बारे में कहा जाता है कि वो आजाद सोच रखते हैं। कुछ लोगों का ये तासुर है कि वो जस्टिस काजी फायज ईसा के कैंप से हैं, मगर मेरी दानिश में उनका कोई कैंप नहीं है। वो मुतअद्दिद केसेस सुन चुके हैं और उनके अंदर वो हमेशा से उनकी जो राय होती है वो दीगर से मुख्तलिफ ही होती है और वो अपनी एक सोच के मुताबिक हमेशा फैसला करते हैं। इस केस में अब नजर ये आ रहा है कि वो भी उसी राय से इत्तेफाक कर रहे हैं जिस जो राय दीगर 5 जजेस की है। मगर जो जस्टिस याह्या अफरीदी हैं उन्होंने हाल ही में इसी मुकदमे के अंदर एक नोट लिखा और उस नोट के अंदर उन्होंने भी फुल कोर्ट बनाने की बात कही, तजवीज दी। चीफ जस्टिस से ये कहा कि फुल कोर्ट बनाया जाए, मगर चीफ जस्टिस समहाउ रिलक्टेंट हैं फुल कोर्ट बनाने से। और जो हमारी उनसे मुलाकात हुई थी उसमें भी उन्होंने ये बताया था कि फुल कोर्ट ही मौजूद है। इस वक्त जितने भी जजेस हैं उन पर मुश्तमिल जो है वो लार्जर बेंच बनाया गया। बहरहाल देखते हैं जस्टिस याह्या अफरीदी इस मामले में मजीद आगे बैठते हैं या नहीं। नजर तो यही आ रहा है कि वो बैठेंगे और अपना एक अलग से नोट लिखेंगे, मगर जो फैसला होगा वो ऑब्वियसली वही होगा जो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब कहेंगे। और हुकूमत का मौकफ अभी आना बाकी है और जो वकला है हुकूमत की जानिब से, पहले एंगेज किया गया था बैरिस्टर फरोग नसीम को वजीर आजम साहब की जानिब से, अब बताया यह जा रहा है कि बैरिस्टर फरोग नसीम साहब रिप्रेजेंट नहीं करेंगे और फॉर ऑब्वियस रीजंस काजी फायज ईसा साहब की नाराजगी हुकूमत मोल नहीं ले सकती, लिहाजा अब यह फैसला किया गया है। कुछ लोगों का मानना है
کہ بیرسٹر فروغ نسیم پرائم منسٹر کو ریپرزینٹ نہیں کریں گے ملٹری ٹرائل کیس کے اندر. دیگر کئی وکلاء ہیں، شاہ خاور صاحب ہو جائیں یا جو ایک اور وکیل ہیں، سینئر وکیل ہیں عرفان قادر، وہ ریپرزینٹ کریں گے گورنمنٹ کو. دیکھتے ہیں اس میں وہ کیا موقف اپناتے ہیں. آبویسلی منصور عوان صاحب تو اپنا آرگیومنٹس دیں گے ہی. اس کے علاوہ دوسرا جو اہم کیس ہے وہ ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 کے خلاف درخواستوں کا. عدالت نے، آپ کو یاد ہوگا، ایک عبوری حکم کے ذریعے اس قانون پر، جو اس وقت قانون بنا بھی نہیں تھا، بعد میں نوٹیفائی ہوا، اس پر عمل درآمد روک رکھا ہے. اور اس قانون میں ایک بنیادی چیز ہے کہ 184(3) کے جتنے بھی کیسز ہیں، مفاد عامہ کے جتنے بھی مقدمات ہیں جن میں از خود نوٹسز بھی آتے ہیں یا آئینی درخواستیں آتی ہیں، وہ تمام مقدمات جو ہوں گے وہ 3 رکنی ایک ججز کی کمیٹی ہوگی، جس میں چیف جسٹس اور 2 سینئر ترین ججز ہوں گے. وہ کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ کون سا معاملہ ٹیک اپ کرنا ہے اور کس معاملے کو کس بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کرنا ہے. اس ایک بیس کے اوپر عدالت نے اب اس کو عدالتی معاملات میں مداخلت قرار دیتے ہوئے معطل کیا، اور اسی ایک عدالتی جو عبوری حکم نامہ ہے اس کی بنیاد پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود نے مقدمات کی سماعت سے معذرت کر لی. جبکہ جو ملٹری ٹرائل کا کیس ہے اس میں بھی انہوں نے نہ صرف انکار کیا سماعت کرنے سے، بلکہ دوران سماعت اٹھ کھڑے ہوئے اور روانہ ہو گئے. اب ان 2 اہم مقدمات کی سماعت ہونے جا رہی ہے، اور جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی سماعت ہے یہ ہوگی جمعے کے روز، جبکہ ملٹری ٹرائل کیس کی سماعت ہوگی منگل کے روز. اور کچھ اہم مقدمات دیگر بھی اب ان پر سماعت ہونے جا رہی ہے. تو نظر یہی آ رہا ہے کہ ان 5 روز میں بہت سی صورتحال واضح ہو جائے گی، اور حکومت کے بارے میں اب سپریم کورٹ کیا کرنے جا رہی ہے یہ بھی معلوم پڑے گا. کچھ فیصلے توقع کی جا رہی تھی کہ گزشتہ ہفتے میں جاری ہو جائیں گے، فار سرٹن ریزنز وہ ابھی تک جاری نہیں ہو سکے. اور اس کی ایک وجہ کچھ لوگ یہ مانتے ہیں جو گفتگو تھی چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی، جس میں آدھی سے زیادہ تو خیر غلط تھی اور آپ کہہ سکتے ہیں درست نہیں تھی. اس کی وجہ سے ایک نیا پنڈورا باکس کھل گیا، اور شاید اب چیف جسٹس بھی محتاط ہو گئے ہیں، اور وہ بھی اب جو ججمنٹس ہیں یا اپنے فیصلے ہیں ان کو جاری کرنے میں ایک غیر معمولی تاخیر اپنا رہے ہیں. اور چیف جسٹس کے بارے میں ویسے بھی ایک تاثر ہے کہ وہ ہمیشہ فیصلے جو ہیں وہ کافی دیر سے دیتے ہیں. اگر چیف جسٹس عمر عطا بندیال کوئی بھی محفوظ شدہ فیصلہ 2 سے 3 ماہ کے اندر دے دیں تو یہ کورٹ رپورٹرز کے مطابق کافی جلدی ہوتا ہے. تو اب دیکھتے ہیں یہ فیصلے جو آنے جا رہے ہیں یہ کب تک آ سکتے ہیں، اور اس کے بعد حکومت اور عدلیہ کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ کہاں پر کھڑے ہوں گے، کیونکہ حکومت بھی اب چند روز کی مہمان ہے، چیف جسٹس بھی چند روز کے مہمان ہیں. دیکھتے ہیں معاملات کس جانب جاتے ہیں. اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے، ابھی کچھ دیر قبل میری ایک اہم شخص سے ملاقات ہوئی فون پر، بلکہ ہماری گفتگو ہوئی. انہوں نے مجھے بتایا کہ جو سابق وزیر اعظم ہیں نواز شریف صاحب، انہوں نے اب فیصلہ کیا ہے، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ وہ اگست میں واپس آ رہے ہیں. پہلے خبریں تو آ رہی تھیں، کبھی کہا جاتا تھا جولائی میں آئیں گے، کبھی کہا جاتا تھا سپٹمبر میں آئیں گے، اگست کا بھی نام آیا، مگر سرٹن نہیں تھا کچھ بھی. آج جو میری بات ہوئی ہے اس سے کم از کم میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو نواز شریف صاحب ہیں وہ باقاعدہ طور پر واپس آنے کا فیصلہ کر چکے ہیں، اور اگست کے مڈ تک وہ واپس آ جائیں گے. اور آپ کو معلوم ہی ہے 14 اگست کو شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے اس کی بھی مدت پوری ہو جائے گی، اور پھر ایک انٹرم سیٹ اپ آئے گا. اس دوران اگر نواز شریف صاحب آتے ہیں، ان کی رائے یہ ہے نون لیگ کی کہ اگر آئندہ انتخابات میں انہوں نے جانا ہے بطور سیاسی جماعت، تو نواز شریف کی عدم موجودگی میں تو ان کے لیے جو سیٹس ہیں نکالنا وہ ناممکن ہے. شاید ان کا یہ تاثر ہے یا ان کی خوش فہمی ہے کہ نواز شریف اگر آ جائیں گے تو شاید پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اچھا کم بیک کرے گی انتخابات میں، اور کافی زیادہ نشستیں سمیٹ سکے گی. بہرحال میری تو رائے ذرا سی مختلف ہے اس میں. دیکھتے ہیں جو ان کا ووٹر ہے وہ کیسے اس معاملے کو لے کر چلتا ہے. دوسری جانب جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں اسلام آباد کے، انہوں نے ریزائن دیا ہے اپنے آفس سے. 14 تاریخ کو وہ مستعفی ہوئے. لکھا تو انہوں نے ذاتی وجوہات کی بنیاد پر ہے، مگر جو ہمارے ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ شاید ان کی کارکردگی سے بہت سے لوگ متاثر نہیں تھے، اور کچھ انہوں نے آئی جی اسلام آباد کے ساتھ بھی ان کے مسئلے چل رہے تھے. ایک کیس کے اندر آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کافی زیادہ آئی جی کے بارے میں جج صاحب سے شکایات بھی کی تھیں، اور ان کے مقدمات میں پیش ہونے سے بھی معذرت کی تھی. یہ بھی ایک وجہ ہے. اور کچھ شاید ججز کی جانب سے بھی شکایت کی گئی ہے ایڈوکیٹ جنرل صاحب کی کہ وہ ان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے. بہرحال جو بھی وجوہات ہے، کچھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ اب انتخابات آ رہے ہیں اور جہانگیر جدون صاحب جو ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد تھے وہ شاید
انتخابات میں بھی حصہ لے سکتے ہیں اپنے آبائی حلقے جو ہری پور سے ہے غالباً. تو بہرحال ان کا استعفیٰ آنا یہ بھی ایک بڑی چیز ہے آج کے دور میں. اور اب دیکھتے ہیں معاملات آگے کس طرف چلتے ہیں. جو عدلیہ ہے اور حکومت ان کے درمیان جو ایک سر جنگ ہے وہ آج بھی جاری ہے، مگر آپ کہہ سکتے ہیں تھم سی گئی ہے. اب سب کو انتظار ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، کیونکہ ہمارے ایک دوست وکیل ہیں، انہوں نے کل ایک بڑا دلچسپ تجزیہ کیا. انہوں نے کہا کہ پوری دنیا کو انتظار ہے حضرت عیسیٰ کا اور نون لیگ کو انتظار ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، مگر بہت سے لوگوں کو یہ خوش فہمی ہے کہ شاید قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان کو ریلیف دیں گے. جتنا میں ان کو جانتا ہوں یا جتنا میں نے ان کو کور کیا ہے، وہ اپنے مزاج کے مطابق چلتے ہیں اور جو ان کو بہتر لگتا ہے اس کے مطابق وہ فیصلہ کرتے ہیں. دیکھتے ہیں اگر تو وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو ایسا کوئی ریلیف دیتے ہیں، اس سے وہی اپنے آپ کو ایکسپوز کریں گے اور اس کا نقصان بھی ان کو بھگتنا پڑے گا. ماضی میں کئی ایسی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو اصل امتحان ہے وہ 17 سپٹمبر کو شروع ہوگا اور اسی روز سے ہم ان کو پرکھیں گے بھی اور ان کا جو دور ہے اس کا تنقیدی جائزہ بھی لیں گے، اور جو وہ فیصلے کریں گے اس کے بعد معلوم ہوگا کہ وہ کس جانب کھڑے ہیں. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.